मेरा दिल तेजी से धड़क रहा था। यह मेरी आखिरी उम्मीद थी। मैंने बेतहैया कर रखा था कि यहाँ मौजूद किसी को नहीं छोड़ूंगा। जो भी हाथ लगा उसे तख्ता मश्क बना डालूंगा और इसके मुंह से फौजिया और राहिला समेत जुगनू के बारे में भी उगलवा लूंगा, हाँ मुझे किसी की जान ही क्यों ना लेनी पड़ती। अगरचे जुगनू और उसके दोनों साथियों के बारे में मेरा भी कयास ही था कि वो भी इन लोगों के हत्थे न चढ़ गए हों, मगर फौजिया और राहिला के बारे में तो मैं अच्छी तरह जानता था। गली में मामूल की चहल पहल जारी थी। यह एक मुतवस्सित मोहल्ला था। घर भी थे और दुकानें भी बनी हुई थी। इलेक्ट्रिक पोल्स की लाइटें ऑन हो चुकी थीं। शाम की रौनकें अरूज पर थीं। मैं और जोजी यहाँ का रुख करते ही अलग हो गए थे। यूं जोजी अब मेरे ताक़ुब में था। ये जोजी ही का प्लान था। वो अड्डा गली के आखिरी सिरे पर एक तंग मोड़ काटते ही नजर आ जाता था। जोजी जरा देर को ठहर गया और मैं आगे घूम गया। ये देखकर मेरे रगों में गर्दिश करता लाहू ठोकरें मारने लगा जब मैंने देखा कि सब कुछ वैसा ही था। मकान के दरवाजे से लोग बाग आते जाते दिखाई दे रहे थे, जिसकी पेशानी पर वही कुछ टेढ़े मेढ़े सा अल्फाज में लिखा हुआ था। इनका जादू टूने का कारोबार खनूस जारी था। मैं अपने जोश पर काबू पाते हुए उल्टे पांव मुड़ गया। जोजी मेरे पीछे ही आ रहा था। सब कुछ वैसा ही है। करीब पहुंचते ही मैंने सरगोशी में उसे बताया, शाबाश है, क्या करना है अब? वो भी होले से अपने मखसूस लहजे में बोला, मैं किसी तरह अंदर घुसने की कोशिश करता हूं। मैंने कहा, मगर तुझे उन्होंने पहचान लिया तो? मुमकिन है, मगर ये जरूरी भी नहीं। मगर तेरा यहाँ हंगामा मजमा खड़ा कर देगा। पुलिस केस भी बन सकता है। अंदर आते जाते लोग तो बहुत हैं। ये सब साइल हैं। हाँ, लेकिन मेरा ख्याल है इतनी तसल्ली काफी है कि इनके धंधे वाला ठिकाना बदला नहीं। यहाँ हम रात के किसी वीरान पहर आकर शब खून मार सकते हैं। इसमें राजदारी और कामयाबी का इम्कान ज्यादा है। अपने हमरा कुछ और भी साथी लेंगे, जोजी ने मशवरा दिया। मैंने पुरसोच अंदाज में अपने होंठ भींच लिए। मैं यहाँ जबरू नामी अधेड़ उम्र शख्स को भी तलाशना चाहता था, लेकिन इससे ज्यादा मेरे लिए अहम वो मुंदरे वाला काला बजंग आदमी था। पुरांगा बाबा का मुकर्रब खास चेला था। मैंने जोजी से कहा, तब फिर हमें इसी मुंदरे वाले के पीछे जाना चाहिए। फिर लम्हा भर के तवक्कुफ के बाद उलझ कर बोला, काली लहर की खास गुमाश्ते मुंदरे वाले का सेठ राजा तैमूर के साथ नजर आना मेरे नजदीक एक बड़े और अहम राज से पर्दा चाक करने के बराबर होगा। मेरी बात पर कबीर जोश तले फौरन बोला, मुझे भी ये सुनकर हैरत हुई है सोराब भाई। जरूर काली लहर वालों और राजा तैमूर के बीच कोई मुजुर्माना खिचड़ी पक रही है। राजा तैमूर का भी साथ चेहरा बेनकाब हो जाना चाहिए। शाबाश है, इसलिए कि वो वसीम का बाप है। जोजी ने मानी खेज मुस्कुराहट से उसे देखा। कबीर झीप सा गया। वसीम कबीर का रकीब था। जाहिर है कबीर को इस इंकशाफ पर खुशी होगी कि निगहत को अपनी जानिब माइल करने की कोशिश में वो निगहत का दिल वसीम से खराब कर सकता था। खबरदार, तुमने अभी निगहत से कोई ऐसी वैसी बात नहीं करनी है। पहले देखते हैं आगे क्या होता है। जोजी ने उसे फौरन तंबीह भी कर डाली। कबीर की मानी खेज मुसरत पर मैं भी थोड़ा सा मुस्कुराए बगैर नहीं रह सका। वो बेचारा निगहत का एक नामुराद आशिक था। निगहत वसीम को पसंद करती थी, जबकि वसीम मुझे एक बद इखलाक और शक्की मिजाज इंसान नजर आया था। मेरा उसके साथ तल्ख तजर्बा हो चुका था। मैंने कब कहा उस्ताद जी कि मैं अभी निगहत से मिलकर उसे वसीम के बाप के काले करतूतों का बताऊंगा। कबीर झीम मिटाने के लिए मुंह बसोर कर बोला, और पता है मुझे, तूने मेरी इजाजत के बगैर निगहत से कोई ऐसी वैसी बात नहीं करनी है, समझ गया ना तू? जोजी ने उसे घूरा। मेरा ख्याल है अब मुंदरे वाले के पीछे चलते हैं। मैंने मुदाखलत की। हम फिर शहर से बाहर जाने वाली सियालकोट सड़क पर आ गए। रास्ते में मुझे जोजी ने बताया कि जिस मकाम पर मैंने राजा तैमूर वगैरह की हुड वाली जीप को मुड़ते देखा था, वो दरियाए तवी की तरफ के इलाके को जाता है। खासा वीरान और बंजर इलाका है, ताहम आस पास छोटे मोटे देहात और कस्बे हैं। जिस सिमत पर इनकी जीप जरा देर ठहर कर नशे में कच्चे की जानिब बढ़ी थी, वहां पहुंचकर कबीर ने कार उतार दी। ताहम एक जगह रुककर उस्ताद जोजी नीचे उतरा और उसने झुककर टायरों के निशान जांचे। इसके बाद हम फिर आगे रवाना हो गए। रास्ता पगडंडी नुमा और नाहमवार था। कई तंग मोड़ आए। दो एक जगह कार के टायर भी फंसे थे। कबीर माहिर ड्राइवर था, वो कार निकाल लेता। शाम अब गहरी हो चली थी और हेडलाइट्स भी ऑन थीं। इसी रोशनी में जोजी ने एक बार फिर कार रोकने का कहा और नीचे उतरकर उसने टायरों के निशानात देखे। फिर कार में आकर बोला, शाबाश है, इनकी जीप अभी तक वापस नहीं हुई। मुझे एक ही जाते हुए निशान नजर आते हैं। यह भी तो हो सकता है कि वो दूसरे रास्ते से पलट गए हों। कबीर ने ख्याल जाहिर किया। लेकिन जहां तक और जब तक जीप के टायरों का इख्तिताम नहीं आता, हम अपना रास्ता तो नहीं बदल सकते। मैंने कहा। उस्ताद जोजी ने कबीर को कार आगे बढ़ाने का कहा। मैं आसपास का बगौर जायजा लेता रहा। कहीं कहीं दूर कच्ची आबादियों के धुंधलके से आसार नजर आए। एक बस्ती से धुआं सा भी उठता दिखाई दिया।
فضا صبح خرام ہوا کے دوش پر تھی اور ٹھنڈ بڑھنے لگی تھی۔ میں نے جینس اور جیکٹ پہن رکھی تھی۔ استاد جوجی نے اپنے ڈیل ٹول کے حساب سے شلوار قمیض اور اوپر کوٹ چڑھا رکھا تھا۔ کبیر نے اونی سویٹر اور نیچے ٹائٹ جینس پہن رکھی تھی۔ روکو، اچانک میں نے کبیر سے کہا۔ کبیر نے فوراً کار کو بریک لگا دیے۔ اے شاباشے، خیریت؟ جوجی نے چونک کر پوچھا۔ کار کے لائٹس آف کر دو فوراً، کہتا وہ میں دروازہ کھول کر نیچے اترا اور خود رو جھاڑیوں میں چند قدم آگے چلا گیا۔ ذرا دور مجھے روشنیوں کا ایک جھمگٹا ساتھ دکھائی دے رہا تھا۔ کار جب ایک ٹیلے سے گزر کر چھوٹے ٹبے کو عبور کر رہی تھی تو مجھے دائیں جانب جھاڑیوں کے عقب میں ذرا دور ایسی ہی روشنی نظر آئی تھی جس سے جنگل میں منگل کا گمان ہوتا ہو۔ پھر جیسی ہی کار ٹبے کی قدرے بلند سطح پر پہنچ کر دوسری جانب کے نشیب میں اترنے لگی تو میں نے کبیر کو ایک دم کار روکنے کا کہہ دیا۔ اب مجھے سامنے لگ بھگ کوئی 30-40 گز کے فاصلے پر وہ سارا منظر روشن دکھائی دے رہا تھا جہاں میلہ سال لگا ہوا تھا، مگر وہ میلہ بہرحال نہیں تھا۔ استعارے کے طور پر میں نے یہ لفظ استعمال کیا ہے کیونکہ اس ویرانے میں یہ کچھ ایسا ہی نظر آتا تھا۔ وہاں مجھے 2 چھوٹی اور بد وضع سی عمارتیں دکھائی دیں، یوں جیسے انہیں اجلت میں اور عارضی طور پر تیار کیا گیا ہو۔ ایک قدری بڑی اور مستطیل سی تھی جبکہ دوسری نسبتاً چھوٹی اور قریباً کوئی 12x14 اسکوائر فٹ میں۔ ان کے گرد 15-16 گز کا احاطہ دیکھ کر خاردار باڑ لگا دی گئی تھی۔ اندر ایک ہڈ والی جیپ اور ایک سفید رنگ کی لینڈ روور کھڑی تھی۔ جیپ کو تو میں دیکھتے ہی دور سے پہچان گیا تھا، جس میں مندرے والا اور راجہ تیمور وغیرہ کو میں نے دیکھا تھا۔ ایک بڑا سا اعلیٰ روشن تھا اور اس کے گرد میز اور 3-4 کرسیوں پر کچھ لوگ براجمان تھے۔ 1-2 گیس کے ہنڈولے بھی روشن نظر آئے۔ اے شاباش ہے، ادھر تو میلہ لگا ہوا ہے۔ اچانک میرے عقب میں استاد جوجی کی متحیرانہ آواز ابھری۔ ہم ٹھیک جگہ پہنچ چکے ہیں جوجی۔ میرے ہونٹوں سے جوش تلے مرتعش سی آواز میں نکلا۔ کیا یہی وہ لوگ ہیں سوراب؟ کبیر نے غلے سے پوچھا۔ وہ بھی پاس آ گیا تھا۔ ہاں، وہ ہڈ والی جیپ تو وہی ہے، مگر سفید رنگ کی جو بڑی سی لینڈ روور کھڑی ہے نا، وہ کوئی اور ہے، میں نے کہا۔ پر یہ لوگ یہاں اس ویرانے میں کر کیا رہے ہیں؟ کوئی جادو ٹونا؟ جوجی بولا۔ کبیر، تم نے کار کا انجن بند کر دیا ہے؟ میں نے پوچھا۔ ہاں جوجی، مجھے وہاں جا کر یہ گورکھ دھندا دیکھنا پڑے گا، میں نے کہا۔ اے شاباش، کلیاں؟ ہاں، نہیں میں تیرے ساتھ چلوں گا، وہ بولا۔ ابھی میں صرف وہاں کا جائزہ لیتا ہوں، آخر وہاں کون کون موجود ہے، اس کے بعد ہی کوئی فیصلہ کروں گا، میں نے کہا۔ 2 افراد کی جانب سے انہیں کسی کی موجودگی کا شبہ ہو سکتا ہے۔ وہ میری بات سمجھ گیا اور اس بات میں سر ہلا دیا۔ محتاط رہنا یار، رب راکھا، کہتے ہوئے جوجی نے میرا کاندھا تھپتھپایا۔ میں محتاط روی کے ساتھ آگے بڑھنے لگا۔ میرے پاس کوئی ہتھیار نہیں تھا، ابھی مجھے اس کی پرواہ بھی نہیں تھی۔ میں خود رو جھاڑیوں کی آڑ لیتا ہوا تیزی سے مطلوبہ سمت کی طرف بڑھتا رہا۔ پھر قدرے قریب پہنچ کر میں نے رفتار کم کر لی اور کسی شکاری چیتے کی طرح بے آواز چاپ سے دھیرے دھیرے تھوڑا اور آگے سرکا اور پھر شست لگا کر دبک گیا۔ اب مجھے نہ صرف یہ سب لوگ صاف نظر آ رہے تھے بلکہ ان کی باتوں کی گونج بھی صاف سنائی دے رہی تھی۔ تاہم الفاظ اور جملے سننے سے قاصر رہا۔ وجہ یہی تھی کہ ان کے اور میرے درمیان وسیع احاطہ سا تھا اور بیرونی سمت میدان۔ تبھی اچانک میں چونکا اور میں دل ایک خدشے تلے زور سے دھڑ دھڑانے لگا۔ وہاں مجھے زنجیر سے اعلیٰ نسل کے کتے بندھے ہوئے نظر آئے۔ یہ السیشن نسل کے کتے تھے۔ اگر انہیں میری بو مل جاتی تو وہ فوراً بدک کر بھونکنا شروع کر دیتے۔ اس وقت وہ اطمینان سے ان کی کرسیوں کے قریب زمین پر کھڑے تھے۔ الاؤ کی روشنی میں ان کے خونخوار تھوتنے دہک رہے تھے، آنکھیں چمک رہی تھی اور زبانیں باہر کو نکلی ہوئی تھی۔ میں آنکھیں سکیڑ کر بغور ان سب کے چہرے جانچنے لگا۔ 3 تو وہی تھے، یعنی گرانڈیل منترے والا، دوسرا راجہ تیمور ان کا دبلا پتلا ساتھی، جبکہ 3 افراد میں سے 2 کے چہرے دوسری جانب ہونے کے سبب میں انہیں پہچاننے سے قاصر ہی رہا۔ ان کے ساتھی کا چہرہ کچھ نصف رخ پر تھا، وہ بھی میں پہچان نہیں پایا۔ کتوں کے سبب مجھے اپنی یہ کارروائی خطرے میں نظر آنے لگی، تاہم میں نہ امید نہیں ہوا اور نہایت ہی آہستگی سے پلٹ کر سینے اور کونیوں کے بل پر سانپ کی طرح دھیرے دھیرے بے آواز سرکتا ہوا دوسری جانب بڑھا۔ میرا ارادہ ان دونوں مذکورہ عمارتوں کے عقب میں جا کر ان کی دیواروں کی آڑ لینے کا تھا۔ ابھی میں نے بامشکل چند فٹ کا فاصلہ طے کیا ہوگا کہ اچانک مجھے ایک کتے کے زور سے بھونکنے اور پھر غرانے کی آواز سنائی دی۔ میرا دل یکبارگی جیسے اچل کر حلق میں آ لٹکا۔ میں وہیں ساکت ہو گیا، پھر ذرا سر اٹھا کر جھاڑیوں کی اوٹ سے اس طرف دیکھا۔ ایک کتا کھڑا ہو چکا تھا اور اسی سمت اپنا خونخوار تھوتنا کیے پھر بھونکنے لگا۔ اس کا دوسرا ساتھی بھی دیکھا دیکھی یکدم اپنی چاروں ٹانگوں پر کھڑا ہو گیا۔ وہ سب بھی بیک وقت اسی سمت گردنے موڑے دیکھنے لگے۔ پھر کسی کی بلند آواز ابھری۔ کسی کو بلایا گیا تھا کیونکہ اگلے علم میں ایک آدمی مربع عمارت سے دوڑتا ہوا باہر آیا۔ وہ آدمی ایک کتے کی طرف بڑھا۔ میرا خون خشک ہونے لگا۔ اسے یقیناً کتے کے ساتھ اس طرف کا جائزہ لینے کے لیے بھیجنے کے لیے کہا گیا تھا۔ ابھی میں کچھ فیصلہ بھی نہیں کر پایا تھا کہ اچانک مجھ سے کوئی 2 فٹ کے فاصلے پر
ایک جنگلی خرگوش نکل کر بھاگا۔ کتوں نے اس کی طرف تھوتنا موڑا اور زیادہ زور زور سے بھونکنے لگے۔ وہ لوگ بھی اس طرف دیکھنے لگے۔ میں نے اسی اور سنہری اتفاقی موقع سے فائدہ اٹھایا اور اپنی پیش قدمی تیز کر دی۔ ذرا ہی دیر بعد میں عقبی سمت میں جا چکا تھا۔ ہوا کا رخ بدل گیا تھا، کتے خاموش ہو گئے، سب کچھ وہیں ٹھہر گیا۔ ایک مختصر سے ہنگامی شور کے بعد ماحول پرسکون ہو گیا تھا۔ میں نے اپنے خشک پڑتے ہونٹوں پر زبان پھیری اور عقبی سمت دیواروں کو تکنے لگا۔ وہاں ویرانی تھی، اگرچہ احاطے کی کاردار دیوار نے وہاں بھی گھیرا ڈال رکھا تھا، مگر اس طرف کوئی نہیں تھا۔ ایک چھکڑا سا راکٹ ٹرک کھڑا نظر آیا۔ اس کے ڈرائیونگ کیبن میں کوئی نہیں تھا۔ عمارتوں کی عقبی دیواروں پر کھڑکیاں بند تھیں۔ میں نے گرد و پیش پر ایک نظر ڈالی اور پھر تیزی سے جھکا جھکا چلتا ہوا دیوار سے جا لگا، پھر ایک کھڑکی کے قریب گیا۔ ان پر آئینی گرلیں نصب تھیں۔ درمیانی فاصلہ البتہ اتنا ضرور تھا کہ اندر ہاتھ ڈال کر چوبی پٹ سے زور آزمائی کی جا سکتی تھی، لیکن مجھے اس کا کوئی فائدہ نہیں تھا۔ دفعہ نہیں ایک خیال تیزی سے میرے ذہن میں آیا، اگر میں چھت پر پہنچ جاتا تو اندر داخل ہونے میں آسانی ہو سکتی تھی۔ میں دیکھنا چاہتا تھا کہ اس عمارت کے اندر کیا ہے۔ مزید جائزہ لینے پر مجھے دیوار پر چڑھنے کی آسان راہ دکھائی دے گئی۔ میں انہی کھڑکیوں اور عمارت کی بوسیدگی کے سبب بنے رکھنوں سے فائدہ اٹھاتے ہوئے بالآخر چھت تک جا پہنچا۔ چھت ویران تھی، کچھ کاٹ کباڑ بکھرا ہوا دکھائی دیا، 2 چمنیاں بھی تھیں، یہ سیمنٹ کے چبوترے جیسی تھیں۔ میں جھکا جھکا چلتا ہوا اسی طرف کو لپکا۔ شکر تھا کہ چھت پر 4 اطراف تقریباً 1.5-2 فٹ کی منڈیریں بنی ہوئی تھیں۔ ایک چمنی کے قریب پہنچتے ہی میرا دل یکبارگی جوش مسرت تلے دھڑکنے لگا۔ وہاں سے ایک پتھریلا زینہ نیچے جاتا نظر آیا۔ وہاں اندھیرا تھا، میرے پاس ذرا سی بھی روشنی کرنے کا کوئی سامان نہیں تھا، مگر کھلے آسمان پر چمکتے تاروں کی روشنی میں نیچے جاتا زینہ مجھے دھندلا ہی صحیح نظر تو آ رہا تھا۔ میں نے دیوار کا سہارا لیا اور نیچے اترتا چلا گیا۔ 5-6 قدموں کے بعد زینہ گھوم رہا تھا۔ اس طرح مجھے کہیں سے ہلکی روشنی پڑتی نظر آئی۔ بآہستگی مزید نیچے اترتے ہی عقدہ کھلا کہ جہاں زینہ ختم ہو رہا تھا اس کے دائیں جانب ایک کمرہ تھا جس کی کھڑکی کھلی ہوئی تھی اور روشنی کا منبع یہی کمرہ تھا۔ اگرچہ وہ زیادہ تو نہیں تھی مگر گھور تاریکی میں زیادہ ہی محسوس ہوئی۔ میرا دل تیزی سے دھڑکنے لگا۔ اندر جانے کیا ماجرا تھا، یہی دیکھنے کے لیے میں نے یہاں تک آنے کا رسک لیا تھا اور کافی حد تک کامیاب بھی رہا۔ میں نے جھک کر کھڑکی کی جانب پیش قدمی کی اور ذرا سر اٹھا کر اندر جھانکا۔ ایک درمیانے سائز کا کمرہ تھا، کسی بھی قسم کے فرنیچر سے مبرہ، فرش بھی اکھڑا ہوا سا نظر آیا۔ اندر سیلن زدہ سے فرش پر 2 آدمی آڑے ترچھے اور بے سد یا بے ہوش سے پڑے نظر آئے، مگر ان کی ہیت قضائی دیکھ کر صاف دکھتا تھا کہ انہیں بری طرح سے غیر انسانی تشدد کا نشانہ بنایا گیا ہے۔ ان کے اوپری بدن برہنہ تھے، جسم پر سرخ لکیروں اور اسی طرح کے متعدد گہرے زخموں کے نشان تھے۔ یہی حال گردن اور چہرے کا بھی تھا، جن سے خون رس رس کر جم چکا تھا۔ فرش پر بھی خون پھیلا ہوا تھا، جس کے سبب اندر کمرے میں عجیب سی ناگوار بو پھیلی ہوئی تھی۔ ان کے آڑے ترچھے پڑے ہونے سے مجھ پر ایک یہ ہولناک انکشاف ہوا کہ ان بیچاروں کی تشدد کے دوران ہاتھوں پیروں کی ہڈیاں بھی توڑ دی گئی ہیں، کیونکہ ذرا مزید غور سے دیکھنے پر ایک کے بازو کی ہڈی کوہنی سے ٹوٹ کر باہر جھانک رہی تھی اور اس پر سرخ خون جمع ہوا تھا، جبکہ دوسرے بدنصیب کی ٹانگ گھٹنے کی جگہ سے جھانک رہی تھی۔ میں یقین سے تو ابھی کچھ نہیں کہہ سکتا تھا کہ یہ دونوں زندہ بھی تھے یا نہیں، مگر میرا دل جیسے کسی نے مٹھی میں لے لیا تھا اور ایک بھیانک خدشے تلے میرا وجود کانپنے لگا۔ میں ان کے چہرے پہچاننے کی کوشش کرتا، مگر وہ بھی اس قدر مضروب تھے کہ پہچاننے ہی میں نہیں آ رہے تھے۔ جب تک کہ اندر جا کر میں نے غور سے نہ دیکھ لیتا، یوں بھی وہ دوسرے رخ پر تھے۔ بادی نظر میں یہ دونوں ایسے ہی لگ رہے تھے جیسے کسی مذبح خانے میں 2 جانور ذبح کر کے پھینک دیے گئے ہوں اور اب ان کے سرد پڑنے کا انتظار کیا جا رہا ہو۔ میرا دل بری طرح بے چین ہونے لگا۔ جن ظالموں نے ان کا یہ حشر کیا تھا، ان کے لیے میرے دل میں نفرت کا ایک طوفان سا اٹھ کھڑا ہوا، حالانکہ مجھے ابھی یہ اندازہ نہیں ہو سکتا تھا کہ یہ میرے کوئی ساتھی بھی تھے یا نہیں۔ میں اندر جانے اور انہیں دیکھنے کے لیے بے چین ہو گیا۔ جس جگہ میں تھا وہ بہت تنگ جگہ تھی اور وہاں سے کہیں دوسری طرف نکلنے کا راستہ بھی نہیں تھا ماں سوائے مذکورہ زینے کے۔ البتہ ایک بند دروازہ مجھے سائیڈ میں دکھائی دیا۔ کمرے کے اندر بھی دروازہ تھا جو شاید عمارت کے اندرونی حصے ہی میں کھلتا تھا۔ میں اول ذکر دروازے کی طرف لپکا۔ اس پر تالا نہیں تھا، ہوتا بھی تو میرے لیے کیا مسئلہ تھا۔ میں نے فرتے جوش کے باوجود آہستگی سے دروازہ کھولا اور اندر داخل ہو گیا۔ تیزی سے ان کی جانب لپکا اور ان کے قریب اکڑوں بیٹھ گیا۔ جب ان کے خون آلود چہروں کو ہلا جلا کر دیکھا تو یک لخت جیسے میری رگوں میں دوڑتا ہوا خون جم گیا۔ وہ دونوں بد نصیب نزاکت اور راڈا تھے، دونوں ختم ہو چکے تھے۔ آن کی آن میں جیسے میرے دل و دماغ میں سیاہ دھواں سا بھرنے لگا، آنکھوں کے سامنے سرخ چنگاریاں پھوٹنے لگی۔
जुगनू के ये दोनों साथी इस कदर बेहमाना तरीके से हलाक कर दिए गए थे कि मेरे लिए इसका तसव्वुर भी शायद नामुमकिन ही था। हालांकि मेरा इनसे ताल्लुक इतना पुराना भी नहीं था, मगर थोड़े ही अरसे में जुगनू, नजाकत और राडा मेरे लिए भाइयों की तरह बन चुके थे। सच्ची ताल्लुकदारी और दोस्ती वक्त की कब मोहताज रहती है। जौहरी एक पल में ही हीरे की पहचान कर लेता है और उसे संभाल लेता है। जुगनू, नजाकत और राडा भी मेरे लिए ऐसे ही थे, जान छिड़कने लगे थे मुझ पर। अब भी मेरी खातिर ही इन्होंने जान दी थी, मेरी तलाश में इन्होंने अपनी जिंदगी गंवा दी थी। बाइन ऐसा ही ताल्लुक मेरा उस्ताद जोजी और कबीर वगैरह के साथ भी इस्तवार हो चुका था। कमाल ये था कि जुगनू और जोजी के साथ दोस्ती यारी की इब्तिदा एक मामूली तनाजे से हुई जो फौरन ही जिगरी दोस्ती में बदल गई। शायद तकदीर की यावरी मेरे साथ थी। जहां मेरे दुश्मनों की तादाद में इजाफा होता जा रहा था, वहीं जान छिड़कने वाले दोस्तों की भी खमराही मुझे नसीब होने लगी। बहरकैफ राडा और नजाकत का हशर देखने के बाद अब मुझे जुगनू की तरफ से भी बुरी तरह तशवीश लाहक होने लगी। ना जाने वो कहाँ था और किस हाल में था। तब मेरा ये बदतरीन खदशा दुरुस्त साबित हुआ था कि ये तीनों काली लहर वालों के हत्थे चढ़ गए होंगे और इसकी वजह भी मैं ही था, या फिर जुगनू के बड़े मकतूल भाई अदील के साथ पुरानी दुश्मनी के सबब इनका ये हशर किया गया था। अलबत्ता यकीन से मैं यही कह सकता था कि जुगनू मेरे अचानक गायब पर निचला नहीं बैठा होगा, क्योंकि उसे भी मैं काली लहर वालों के मुतालिक सुराग से आगाह कर चुका था और जुगनू भी अपने इन्हीं दोनों बदनसीब साथियों नजाकत और राडा के साथ मेरी तलाश में इनकी खोजना के लिए सरगर्दा था। लेकिन बदकिस्मती से अपनी मौत को दावत दे डाली। सवाल ये पैदा होता था कि जुगनू भी साथ था तो वो कहाँ था? क्या वो इनके हत्थे नहीं चढ़ा होगा या फिर उसे किसी और जगह ले जाया गया होगा? मुझे नजाकत और राडा की ऐसी पुरतशद्दुद और इंसानियत सोज हलाकत पर बेहद दुख हुआ। जुगनू के हवाले से ये दोनों मेरे भी साथी बन चुके थे और मेरे हुक्म की तामील भी इसी तरह करते थे जैसे जुगनू की करते थे। राडा और नजाकत की मदाहिया, बौखलाहटें और इनकी बातें मैं कैसे भूल सकता था। ये सब सोचते हुए मैंने एक बार फिर गमनाक नजरों से नजाकत और राडे की उजड़ी पुजड़ी लाशों को देखा। तभी यकायक जैसे मेरे अंदर एक आतिश फशा उबला और मैंने दोनों की खून आलूद पेशानियों को बारी बारी चूम कर कसम खाई कि जिसने भी इनका यह हशर किया था, मैं इन जालमों को निशाने इबरत बना दूंगा। मैंने बड़ी मुश्किलों से अपनी कैफियत पर काबू पाया, वरना तो जिस तरह मेरे अंदर लावा उबलना शुरू हो गया था, जी चाहा कि इसी वक्त बाहर निकलकर अलाव के गिर्द बैठे इन सब की गर्दनें दबोच कर खून पी जाऊं। अभी तक बहुत से सवाल हल तलब थे। ये जगह किसकी मलकियत थी? यहाँ क्या गोरख धंधा होता था? राजा तैमूर और वह मुंदरे वाला आदमी यहाँ क्यों आए थे? यहाँ के लोग कौन थे? अचानक एक आहट पर मैं चौंका। कोई दरवाजे की तरफ आ रहा था। कमरे में दूसरा दरवाजा भी था जो अंदर इमारत ही में वाह होता था। आहट वहीं से ही उभरी थी। एक से ज्यादा कदमों की आवाजें आने लगीं। शायद वो लोग कुछ बातें करते हुए इसी कमरे की तरफ आ रहे थे। मैं लपक कर पहले वाले दरवाजे से बाहर आ गया और आहिस्तगी से बंद करके आने वाले का इंतजार करने लगा। अब मैं इन उसी जगह पर था जहां कुछ देर पहले खड़ा अंदर की सुनगुन लेने में मसरूफ था। बाहर कदर तारीकी में आकर मैंने अपना सर जरा सा उभारा और अंदर झांका। दूसरी तरफ का दरवाजा खोलकर पहले वही आदमी जो इब्तदा में कुत्तों के भौंकने और आवाज देने पर बरामद हुआ था, इसके बाद राजा तैमूर और दो अशखास के साथ अंदर दाखिल हुआ। इनके हमरा एक और आदमी भी था। ये उन दोनों में से वही एक था जो बाहर अलाव के गिर्द इनके साथ बैठा था, जबकि दरमियानी जिसामत वाला जो शायद ड्राइवर था वो बाहर ही मौजूद रहा। दो में से एक तो वही मुंदरे वाला ग्रांडियल शख्स था, जबकि दूसरा भी इसी जैसा ही कुकरख्त चेहरे वाला कासा लहीम शहीम आदमी था। इसे मैं पहली बार देख रहा था। इसकी सूरत कसाइयों जैसी नजर आती थी। तुंद आंखों से वहशत और सुर्ख डोरे हवीदा थे। कमोबेश इसकी वजह कता मुंदरा पहनने वाले शख्स ही की जैसी थी। इसका सर गंजा था। अंदर दाखिल होती ये लोग फर्श पर बिखरे पड़े नजाकत और राडा को घूरने लगे। कसाई सूरत आदमी और मुंदरे वाले के मकरूह चेहरों पर सफाक मुस्कुराहट नमूदार हुई और राजा तैमूर से बड़े फखरिया अंदाज में बोले। इन दोनों का तो पहले ही मुंदरे और मैंने भरकस निकाल दिया था, मगर ये दोनों कुछ बता नहीं सके। मुंदरा शायद उसी मुंदरी वाले का ही नाम था। कसाई सूरत आगे बताने लगा, तखातुब राजा तैमूर ही था। वैसे दोनों ही जीदार थे। इन्होंने सोराब का फिर भी पता नहीं बताया।